طرف سے اور تمام انتظامیہ کی طرف سے ان کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. ماشاءاللہ سماعت کر رہے تھے سوز و گداز پر یہ آواز سے محمد اعجاز حسین قادری صاحب کو, آپ نے بہت ہی خوبصورت پڑھا, اللہ پاک آپ کی آواز میں اور برکت عطا فرمائے. تو آئیے سماعت کرتے ہیں انتظار علی حاکم صاحب سے. میں ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں, ہدیہ ناز سے ہمارے دلوں کو منور کریں. جس کی توجہ ہے وہ ایک بار دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ بلند کرے, اللہ اس کے مقدر کو بلند کر دے گا. نعرے تکبیر اور اونچی آواز میں, نعرہ رسالت رسول اللہ, نعرہ رسالت رسول اللہ, نعرہ حیدری.